آئیے حضرات اور عزیز طلبہ، اب اس کے بعد میں آپ کے سامنے اسماء حسنہ پیش کرنے کے لیے اپنے مدرسہ صدیقیہ کے ایک طالب علم کو دعوت دیتا ہوں۔ میرے بزرگوں اور دوستو، اسماء حسنہ جس کی فضیلت کلام پاک میں یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا، کہ اللہ تبارک و تعالی کے بہت اچھے اچھے نام ہیں، اس لیے تم اس کو اسی نام سے پکارا کرو۔ اور پھر آقا نامدار مدینہ کے تاجدار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان للہ تعالی 99 مئۃً واحدہ، مئۃً اسماً واحدہ، من احصاها دخل الجنہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 یعنی 100 نام ہیں، جس نے بھی اس ناموں کو یاد کیا، محفوظ کیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے گا۔ میرے بزرگوں اور عزیز طلبہ، یہ اسماء حسنہ کا یاد کرنے کی فضیلت ہے، تو آئیے میں اسی اسماء حسنہ کو پیش کرنے کے لیے آپ کے بیچ میں عزیزم ابو ہریرہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دیتا ہوں کہ موصوف تشریف لائیں اور اسماء حسنہ سے ہم سامعین کو محظوظ کریں۔ موصوف داعش پر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس Thank you.
चलिए माशाल्लाह